اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک وما کنت لدیہم اذ اجمعوا امرہم وہم یمکرون. صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. رب یسر ولا تسر وتمم بالخیر، آمین یا رب العالمین. سورہ یوسف آیت نمبر 102 میں نے آپ کے سامنے تلاوت کی ہے، اور آج کے لیکچر میں انشاءاللہ تعالی ہم اس آیت کو انالائز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اس آیت میں وقف کی ایک ہی علامت نظر آ رہی ہے، لہٰذا اس آیت کے پہلے تو دو حصے ہوں گے، اور پہلا حصہ ہوگا ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک، دوسرا ہوگا وما کنت لدیہم اذ اجمعوا امرہم وہم یمکرون، اور جو دوسرا حصہ ہے اس میں واو عطفہ نظر آنے کی وجہ سے اس کے دو حصے کر دیں گے. تو پہلے چلتے ہیں جی پہلے حصے کے الفاظ کی طرف. پہلے حصے میں پہلا لفظ ہے ذالک، جو کہ اس میں اشارہ ہے واحد مذکر بعید کے لیے. من حرف جر ہے، جس کے بعد انباء کا لفظ آپ مجرور دیکھ رہے ہیں. انباء جو ہے یہ نبعن کی جمع ہے، اور نبعن کے معنی خبر کے ہوتے ہیں. الغیب مجرور ہے، اور اردو جاننے والے اس لفظ سے بخوبی واقف ہے. نوحی فعل مضارع جمع متکلم کا صیغہ ہے، واو ہا یا اس کے روٹ لیٹرز ہیں. باب فعل او ہا یو ہی ای ہا ان، وہی کرنا اس کے معنی ہوتے ہیں. اور نوحی کے ساتھ جو ضمیر لگی ہوئی ہے، ضمیر منصوب متصل واحد مذکر غائب کی ہے. الہ حرف جر ہے، جس کے ساتھ ضمیر مجرور متصل واحد مذکر حاضر کی آپ دیکھ رہے ہیں. پہلے حصے کے الفاظ پہ بات کرنے کے بعد اب چلتے ہیں دوسرے حصے کے الفاظ کی طرف، اور دوسرے حصے کو ہم دو حصوں میں تقسیم کریں گے. پہلا حصہ ہوگا وما کنت لدیہم اذ اجمعوا امرہم، اور دوسرا ہوگا وہم یمکرون. پہلے حصے کے الفاظ پہ بات کریں گے. واو حرف ہے، ما حرف ہے، حرف نفی ہے، کنتا فعل ناقص ہے، واحد مذکر حاضر کا صیغہ ہے. لدئی جو ہے یہ اندہ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے، یعنی پاس اس کے معنی ہوتے ہیں اور مضاف ہو کر ہی استعمال ہوتا ہے. ہم ضمیر مجرور متصل جمع مذکر غائب کی ہے، اور یہ ہم تھی جو کہ یا ساکن ما قبل ہونے کی وجہ سے ہم کے طور پر لکھی اور پڑھی جا رہی ہے. اس ظرف ہے، اجمعوں جیم میم اور عین اس کے روٹ لیٹرز ہیں. باب فعل اجمع یجمعو اجماعن، یعنی متفق ہونا، اکٹھا ہونا اس کے معنی ہوتے ہیں. امر کا لفظ منصوب ہے، جس کے ساتھ ضمیر مجرور متصل جمع مذکر غائب کی آپ دیکھ رہے ہیں. آخری سے کے الفاظ میں واو حرف ہے، ہم ضمیر مرفوع منفصل جمع مذکر غائب کی ہے. یمکرون فعل مضارع جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے. میم کاف اور را اس کے روٹ لیٹرز ہیں. مکرہ یمکرو مکرن اس کے معنی ہے خفیہ تدبیر کرنا یا چال چلنا، اور اچھے اور برے دونوں مقاصد کے لیے آتا ہے. الحمدللہ الفاظ پہ بات کرنے کے بعد اب ہم دیکھتے ہیں ڈاکٹر عبدالرحیم صاحب کی ورکنگ کو مفتی سعید صاحب کی زبانی. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ذلك من انباء الغیب نوحیہ الیک وما کنت لدیہم اذ اجمعوا امرہم وہم یمکرون. صدق اللہ العظیم. سورہ یوسف آیت نمبر 102. آیت گرامی سے متعلق شرح المفردات. آیت کے کلمہ انباء کے ضمن میں عبارت ہے النبأ الخبر جمع انباء ونبأ ونبأ وانبأ اخبر ومن نبأ اشتقاق النبي لأنه ينبئ عن الله تعالى وهو فعيل بمعنى فاعل والنبي بترك الهمزة وتشديد الياء لغة في النبي. اس عبارت میں یہ بتانا مقصود ہے کہ آیت میں آنے والا کلمہ انباء جمع ہے نبا کی، اور النبا کا معنی ہے الخبر، اور اسی لفظ سے آخری پارے کی پہلی سورت موسوم ہے سورۃ النبا، جس کا یہ نام اس کی ابتدائی آیات سے لیا گیا ہے عم یتساءلون عن النبا العظیم. اور یہ بتانا مقصود ہے کہ نبا میں پایا جانے والا مادہ نون با حمزہ، یہ باب فتح یفتح سے اور ثلاثی مزید فی میں باب تفعیل اور باب افعال سے مستعمل ہے، چنانچہ تینوں ابواب میں ایک ہی معنی میں مستعمل ہے. نبأ ینبأ نبأً باب فتح یفتح ہو، یا نبأ ینبئ تنبیئا وتنبئة باب تفعیل ہو، یا انبأ ینبئ انباءً باب افعال ہو، تینوں سے معنی ہے خبر دینا. اور نبأ ہی سے کلمہ نبی مشتق ہے بروزن فعیل صفت مشبہ،
اور یہ نبی نابع کے معنی میں ہے، اور اس کا معنی ہوگا خبر دینے والا۔ اور انبیاء علیہم السلام کو نبی اس لیے کہا جا رہا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے اپنی امتوں کو خبریں دیتے ہیں۔ البتہ اس کلمہ میں ایک اور تلفظ ہے کہ نبی کے آخری حمزہ کو یا سے بدل کر یا کا یا میں ادغام کرتے ہوئے پڑھنا نبی، تو یہ ترک حمزہ اور تشدید یا کے ساتھ نبی، اس کے بارے میں بتایا جا رہا ہے کہ یہ بھی ایک لغت ہے اور درست ہے۔ آیت کے کلمہ اجمعو کے ضمن میں عبارت ہے اجمع الامر وعلیہ اجماع عزم علیہ صمم علی فعلہ فالامر مجمع۔ اس میں یہ بتانا مقصود ہے کہ اجمع یجمع اجماع باب افعال سے تعلق رکھتا ہے، اور اس کا معنی ہوگا عزم علیہ اور صمم علی فعلہ، یعنی جب کہا جائے گا اجمع فلان الامر تو اس کا معنی ہوگا عزم علیہ کہ فلاں شخص نے ایک کام کا پختہ ارادہ کیا، یا کہا جائے گا اجمع فلان علی الامری تو معنی ہوگا صمم علی فعلہ کہ فلاں شخص نے اس کام کو کرنے کا عزم مسمم کیا۔ اور یہ بھی اس سے ظاہر کرنا مقصود ہے کہ جس چیز پر اجماع اور عزم مسمم ہوگا اس کا تذکرہ اجمع یجمعو کے ساتھ بطور مفعول بھی ہو سکتا ہے، اور علی حرف جر کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے۔ اور جس چیز پر اجماع و اتفاق یا عزم مسمم ہوگا اس امر کو کہیں گے مجمع۔ اسی سے اجماع امت کا لفظ ہے اور اصطلاح ہے، یعنی دلائل شرعیہ جن سے کوئی شرعی حکم ثابت ہوتا ہے وہ چار ہیں، یا کہیے اصول فقہ میں جو دلائل شرعیہ ہیں وہ چار ہیں، قرآن، سنت، اجماع امت اور قیاس۔ تو وہاں اجماع امت سے مراد ہے امت کا کسی بات پر متفق ہو جانا اور پختہ حکم لگانا۔ آیت گرامی سے متعلق ایضاحات نحویہ۔ آیت کے جملہ ذالک من انباء الغیب نوحیہ الیک کے ضمن میں عبارت ہے ذالک اشارت الی ما سبق من نبأ یوسف علیہ السلام وهو مبتدأ وخبره من انباء الغیب ونوحیہ الیک خبر ثان ويجوز ان تكون هذه الجملة حالا والتقدير موحاتا اليك۔ اس عبارت میں ایک تو یہ بتانا مقصود ہے کہ ذالک من انباء الغیب کے وہ غیب کی خبروں میں سے ہے، اس میں ذالک سے اشارہ مقصود ہے سابقہ قصہ یوسف علیہ السلام کی طرف یا نبأ یوسف علیہ السلام کی طرف، کہ حضرت یوسف علیہ السلام کی یہ خبر اور یہ قصہ غیب کی خبروں میں سے ہے، اور ذالکا یہاں مبتدا ہے، من انباء الغیب اس کی خبر ہے۔ اس کے بعد کا جملہ نوحیہ الیک، اس میں دو وجوہ اعراب ذکر کی جا رہی ہیں۔ پہلی یہ کہ نوحیہ الیک کو ذالکا مبتدا کی خبر ثانی کہا جائے، اور دوسری وجہ اعراب یہ کہ اس جملے کو حال بنایا جائے، اس صورت میں تقدیر عبارت ہوگی موحاتن الیک، اور مفہوم یہ ہوگا کہ وہ قصہ یوسف علیہ السلام غیب کی خبروں میں سے ہے، جبکہ یہ غیب کی خبریں آپ کی طرف وحی کی جا رہی ہیں۔ آیت کے جملہ وہم یمکرون کے ضمن میں عبارت ہے وہم یمکرون حال والرابط الواو والضمیر وصاحب الحال الواو فی اجمعو۔ اس عبارت میں یہ بتانا مقصود ہے کہ وہم یمکرون کا جملہ حال واقع ہو رہا ہے اجمعو کی ضمیر فاعل سے، اور جب جملہ حال واقع ہو تو اس کے اندر کسی رابط کا ہونا ضروری ہوتا ہے۔ یہاں رابط دو چیزیں ہیں، واو اور ضمیر ہم۔ وہم یمکرون میں واو اور ضمیر ہم یہ دونوں رابط کا کام اور کردار ادا کر رہے ہیں، اور یہ جملہ حال واقع ہو رہا ہے اجمعو کی ضمیر فاعل سے۔ تو الحمدللہ جی، مفتی سعید صاحب کی زبانی آپ نے آیت نمبر 102 کے تحت ڈاکٹر عبدالرحیم صاحب کی ورکنگ کو سمجھ لیا۔
اب ہم چلتے ہیں اس آیت میں بننے والے جملوں کے اعراب کی طرف۔ تو جو پہلا جملہ اس میں بن رہا ہے، جملہ مستانفہ، وہ ہے ذالک من انباء الغیبی۔ اس میں ذالک مبتدا ہے جس کی خبر من انباء الغیبی کو ہم مان لیں گے۔ من حرف جر ہے جس کے بعد انباء کا لفظ مجرور ہے، اور انباء جو ہے الف لام کے بغیر ہے، تنوین کے بغیر ہے، تو مضاف بن رہا ہے، جس کا مضاف الیہ الغیب ہے۔ یوں مضاف مضاف الیہ مل کر مجرور ہوئے من حرف جر کے لیے، اور من حرف جر اپنے مجرور سے مل کر خبر بن جائے گا ذالک مبتدا کے لیے۔ یوں مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ قرار دیا جائے گا۔ اگلا حصہ جو ہے نوحی ہی الیہ کا، اس کو انالائز کریں گے الگ سے۔ نوحی فعل بفائل، نحنو ضمیر مرفوع متصل اس کا فائل ہے، ہا ضمیر منصوب متصل مفعول بہی ہے، اور الیہ کا جار مجرور متعلق ہو جائے گا نوحی کے، اور پھر نوحی فعل اپنے فائل اپنے مفعول بہی اور اپنے متعلق سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر اس کو ہم محلن مرفوع خبر بنا دیں گے ذالکہ کی۔ گویا ذالکہ کی دو خبریں بن جائیں گی، ایک ہوگی من انباء الغیبی اور دوسری ہو جائے گی نوحی ہی الیک۔ پھر مبتدا ذالکہ اپنی دونوں خبروں سے مل کر جملہ اسمیہ بن جائے گا۔ اس کے حوالے سے اگر کوئی اور ترکیب ہو سکتی ہے تو وہ محمود صافی صاحب کی ورکنگ میں ہم انشاءاللہ تعالی دیکھ لیں گے۔ اب جو دوسرا حصہ ہے اس میں جملے کچھ اس طرح انالائز ہوں گے۔ واو کو ہم عاطفہ قرار دے دیں گے، ما حرف نفی ہے، کنتا فعل ناقص ہے، اور فعل ناقص جب بھی آتا ہے اس کا ایک اسم اور ایک خبر ہوتی ہے، تو کنتا چونکہ سیہا ایک اور چار کے علاوہ ہے لہٰذا اس کا اسم ہمیشہ ساتھ ہوگا۔ تا ضمیر مرفوع متصل اس کا اسم ہے۔ اب چاہیے ہمیں کانا فعل ناقص کی خبر، تو اس کی جگہ پر لدیہم ہمیں نظر آ رہا ہے۔ لدیہم مضاف مضاف الیہ ہو کر یہ متعلق ہو جائے گا محذوف خبر کے، اور از جیسے کہ ہم جانتے ہیں ظرف ہے، اور اس کا مضاف الیہ جو ہے وہ ہے اجمعوا امرہم۔ اجمعوا فعل بفائل ہے، واو ضمیر مرفوع متصل فائل ہو جائے گا، امرہم مضاف مضاف الیہ ہو کر مفعول بہی بن جائے گا اجمعوا فعل کے لیے۔ اجمعوا فعل اپنے فائل اپنے مفعول بہی سے مل کر جملہ فعلیہ ہو کر محلن مجرور مضاف الیہ ہو جائے گا از ظرف کے لیے، اور پھر اس ظرف اپنے مضاف الیہ سے مل کر یہ متعلق ہو جائے گا اسی محذوف خبر کے جو کہ کانا فعل ناقص کے لیے ہم پہلے مان چکے ہیں۔ پھر کانا فعل ناقص اپنے اسم اور اپنی خبر محذوف جس کے متعلق یہ دونوں چیزیں ہیں لدیہم اور اذ اجمعوا امرہم مل کر جملہ فعلیہ بن جائے گا، اور اس جملے کا عطف ہم پچھلے جملے پر کر دیں گے۔ اب رہ گیا آخری حصہ اس آیت کا، اور وہ ہے وہم یمکرون۔ واو کو حالیہ مان لیا جائے گا اور یہ جملہ حالیہ بن جائے گا، لہٰذا اس جملہ محلن منصوب قرار دیا جائے گا۔ ہم مبتدا اس لیے کہ ضمیر مرفوع منفصل استعمال ہو رہی ہے، اور خبر کی جگہ پر ایک جملہ فعلیہ آ رہا ہے یمکرون، جو کہ فعل مضارع جمع مذکر غائب کا صیغہ ہے۔ واو ضمیر مرفوع متصل اس کا فاعل ہے، فعل اپنے فاعل سے مل کے جملہ فعلیہ ہو کر محلن مرفوع خبر بن رہا ہے ہم مبتدا کے لیے، اور ہم مبتدا اپنی خبر سے مل کر جملہ اسمیہ ہو کر محلن منصوب حال بن رہا ہے اجمعوا میں جو فائل کی ضمیر ہے اس سے۔ تو الحمدللہ جی ہماری ورکنگ مکمل ہو جاتی ہے۔ محمود صافی صاحب کی ورکنگ کی طرف چلتے ہیں اور دیکھتے ہیں کوئی نئی چیز ہمیں وہاں پر ملتی ہے یا نہیں۔ محمود صافی صاحب نے کہا ہے کہ جملہ ذالک من انباء الغیبی والا جو ہے یہ لا محل لا استنافیہ ہے، نوحی ہی والا جملہ فی محل رف خبر ثانن للمبتدا ذالک، یعنی انہوں نے بھی ایک رائے دی ہے کہ یہ دوسری خبر بن رہا ہے مبتدا کے لیے، اور دوسری رائے انہوں نے یہ دی ہے کہ اس کو ہم فی محل نصب حال قرار دے سکتے ہیں، اور بل عامل فیہا الاشارہ، یعنی اس میں اشارہ جو ہے اس کا عامل ہے۔ جملہ ما کنت لدیہم لا محل لا معطوفہ للاستنافیہ، جملہ اجمعوا فی محل جر مضاف الیہ، جملہ ہم یمکرون فی محل نصب حال، اور جملہ یمکرون فی محل رف خبر المبتدا ہم۔ تو الحمدللہ جی ورکنگ 100% ہماری میچ کر گئی ہے محمود صافی صاحب کی ورکنگ کے ساتھ۔ اب رہ گیا اس آیت کا ترجمہ، تو وہ کچھ یوں کیا گیا ہے کہ ذالک من انباء الغیب، یہ غیب کی کچھ خبریں ہیں، نوحی ہی الیک، جو ہم تیری طرف وحی کرتے ہیں، وما کنت لدیہم، اور تو ان کے پاس نہ تھا، از اجمعوا امرہم، جب انہوں نے اپنے کام کا پختہ ارادہ کیا، وہم یمکرون، اور وہ خفیہ تدبیر کر رہے تھے۔ تو الحمدللہ جی آیت نمبر 102 ہماری مکمل ہو جاتی ہے، اور ترجمے کے حوالے سے ہمیشہ ایک بات ذہن میں رکھیے گا، اور میں بار بار یہ آپ کو بتاتا رہتا ہوں کہ ترجمہ جو ہے لفظی ترجمہ ہے، اس لیے اس میں آپ کو لفظوں کے اعتبار سے ترجمہ کیا ہوا نظر آ رہا ہوگا۔ اس میں خطاب کس سے ہے، اس کے مقام اس کے مرتبے کا لحاظ جو ہے وہ نہیں رکھا گیا، یہ صرف لفظی ترجمہ ہے، اس بات کو اچھی طرح سمجھ لیجئے گا۔ تو الحمدللہ جی آیت نمبر 102 کے مکمل ہو جانے کے ساتھ ہی آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اگلے لیکچر میں اگلی آیت جو سورہ یوسف کی ہے،
اس کے ساتھ آپ سے ملاقات ہوگی. سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک.